अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। इंसान दुनिया में हर किसी से दोस्ती लगाता है, हर किसी से दिल लगाता है। कोई अपने माँ बाप से दिल लगाता है, कोई अपनी बीवी से दिल लगाता है, कोई अपने दोस्त से दिल लगाता है, कोई रिश्तेदारों से दिल लगाता है। लेकिन मेरे भाई, ये दोस्ती और मोहब्बत सिर्फ़ और सिर्फ दुनिया के लिए है। मेरे भाई, अगर इंसान दुनिया से चला जाए तो उसने जितनी भी मोहब्बत लोगों से की है, वो मोहब्बत उसके कुछ काम आने वाली नहीं। इसलिए मोहब्बत करनी चाहिए, लेकिन असल जो चीज़ है मोहब्बत करने के काबिल, वो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान मजीद और नमाज और नेक आमाल। ये वो चीज़ें हैं, जब आप कब्र के अंदर उतर जाएंगे तो मेरे भाई कोई आपकी मदद करने नहीं आएगा, कोई नहीं पूछने आएगा कि आपके साथ क्या सलूक हो रहा है, आपके साथ क्या मामला पेश आया। कोई नहीं पूछने आएगा मेरे भाई, और चंद दिनों के बाद आपको लोग भूल जाएंगे। आपने कितनी भी दोस्ती की हो, कितनी भी मोहब्बत की हो, लेकिन मेरे भाई चंद दिनों के बाद इंसान याद भी नहीं रखता है कि वो मेरा कौन था। इसलिए दिल सबसे लगाओ, लेकिन उससे ज़्यादा दिल लगाओ जिसने दिल को बनाया है। दिल को किसने बनाया? अल्लाह तबारक व तआला ने। उससे दिल लगाओगे, दिल में सुकून मिलेगा। और जब उससे एक बार दिल लगा लिया, उससे दोस्ती कर ली, उसके बाद अल्लाह ताला सब तुम्हारे कदमों में डाल देगा। तुम्हारी परेशानियां, तुम्हारी मुसीबत सब दूर कर देगा। दोस्त वो जो मुश्किल में काम आए। हम अक्सर ये जुमला सुनते रहते हैं, लेकिन आपने कभी इस जुमले का मफ़हूम सोचा और उसे आज़माने का फ़ैसला किया? नहीं। तो फिर ठंडे दिल से सोचें और कुरान को आज़मा कर उससे दोस्ती लगाकर देखें। ये क़यामत के दिन मुश्किल की उस घड़ी में भी आपका साथ देगा, जब दुनिया के सब रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब साथ छोड़ देंगे। मेरे भाई, दिल सबसे लगाओ। माँ बाप से दिल लगाओ, अपनी बीवी से दिल लगाओ, सबसे दिल लगाओ, लेकिन सबसे ज़्यादा दोस्ती, सबसे ज़्यादा मोहब्बत अल्लाह तबारक व तआला, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज, कुरान। इसलिए कि मरने के बाद जो हमारी कब्र को रोशन करेगी वो नमाज है, वो रोज़ा है, वो माँ बाप के साथ नेक सलूक है, वो अच्छे आमाल हैं, वो कुरान मजीद की तिलावत है। ये चीज़ें हैं जो हमारे कब्र को रोशन करेंगी और हमको जन्नतुल फिरदौस में दाखिला दिलवाएंगी। मेरे भाई, आप सबसे दोस्ती करो, लेकिन कुरान से सबसे ज़्यादा दोस्ती और मोहब्बत करो, इसलिए कि अल्लाह ताला की ये पाकीज़ा किताब है। मेरे भाई, अगर कोई इंसान बीमार हो जाए और उससे बोला जाए कि जो शहद है, शहद, उसमें बहुत सी बीमारी का शिफा, उसका कुरान में भी जिक्र है। अगर कोई इंसान बीमार हो जाए और उससे बोला जाए कि आप शहद अपने बदन पे लगा लो, आप ठीक हो जाओगे, वो आपको क्या बोलेगा? वो कहेगा आप क्या बेवकूफ़ हो, आप क्या पागल हो। मेरे भाई, शहद लगाने से फ़ायदा नहीं होगा, शहद खाने से फ़ायदा होगा। इसलिए मेरे भाई,
قرآن مجید تعویذ بنا کے گلے میں لٹکانے سے فائدہ نہیں ہوگا، اس کو پڑھنے سے اور اس پر عمل کرنے سے فائدہ ہوگا۔ آج کل لوگوں نے قرآن مجید کو بھی تعویذ کا کھلواڑ بنا رکھا ہوا ہے۔ بس تعویذ بنایا، اس میں کیا لکھ دیا، اور جس کو تعویذ دیا ہے وہ پتہ نہیں اس کو کہاں پھینک دیتا ہے۔ اب بس قرآن اب کس چیز میں کام آتا ہے؟ کوئی انسان مرنے والا ہے، روح نہیں نکل رہی، تو وہاں یاسین پڑھ دی جاتی ہے۔ کسی کو کچھ ہو گیا تو وہاں قرآن پڑھ دی جاتی ہے۔ بس اب اتنا دل رہ گیا مسلمانوں کا قرآن سے، باقی کوئی واسطہ نہیں ہے، سب کچھ ختم کر دیا۔ قرآن رکھا ہوا ہے، توفیق ہی نہیں ہوتی کسی کو کہ ہم چلو آج قرآن پڑھ لیں۔ اللہ تعالیٰ کی اتنی پاکیزہ کتاب جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی، سب کچھ پڑھنے کے لیے ٹائم ہے، موبائل چلانے کے لیے بھی ٹائم ہے، سب کچھ دیکھنے کے لیے ٹائم ہے، لیکن 10-5 منٹ قرآن مجید پڑھنے کے لیے کسی مسلمان کے پاس ٹائم نہیں ہے۔ بہت سے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو پڑھتے ہیں قرآن مجید۔ میرے بھائی ایسے مت جیو، جو جیتے جا رہے ہیں بس پتہ نہیں کب مر جائیں، کب ختم ہو جائیں۔ کوئی اپنا ویژن بناؤ، ہمیں کیا کرنا دنیا میں، کچھ ٹائم نکالو، 24 گھنٹے میں کچھ ایسا ٹائم ہو اس میں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرو۔ تھوڑا اور ٹائم نکالو جس میں تم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو، اور کچھ تھوڑا اور ٹائم نکالو جو آپ قرآن مجید کی تلاوت کر سکے۔ کچھ تو اپنا ویژن بناؤ، کچھ تو سوچو اپنے بارے میں، کچھ تو اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کچھ تو سوچا کرو کہ کل ہم قبر کے اندر لیٹے ہوں گے تو میرے بھائی کون آئے گا؟ کون آئے گا پوچھنے کے لیے؟ ہم آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں، کون آئے گا؟ کوئی نہیں پوچھنے آئے گا، بس کہیں گے جلدی سے دفناؤ اور گھر پہ چلو۔ بس فرشتے آئیں گے، سوال پوچھیں گے، نیک اعمال کرے ہوں گے تو پھر تو مزے ہی مزے ہیں، اور نیک اعمال نہیں کرے ہوں گے پھر تو اللہ خیر کرے۔ اس لیے میرے بھائی نیک اعمال کرو اور برے اعمال سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ لیکن برے اعمال سے وہی انسان بچتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ بچا لے۔ لیکن جو انسان کوشش کرتا ہے اور یہ دل میں ٹھان لیتا ہے کہ ہم یہ گناہ، یہ غلط کام چھوڑیں گے، تو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے اس کے لیے۔ اور جو انسان جوانی میں توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو رہبر بنا دیتا ہے۔ توبہ تو کب بھی کر سکتے ہو آپ، جب تک آپ زندہ ہیں توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ لیکن بہت سے لوگ سوچتے بھی کیا میری عمر ابھی کیا ہے، ابھی اور تھوڑے گناہ کر لیں اس کے بعد توبہ کریں گے۔ میرے بھائی جو زندگی ہم کو ملی ہے، ایک ایک دن اللہ تعالیٰ کی غنیمت سمجھو کہ وہ ہم کو ایک ایک دن دیتا جا رہا ہے، پتہ نہیں کب اپنے پاس بلا لے اور ہم دنیا فانی سے چلے جائیں۔ میرے بھائی اس لیے دوستی لگاؤ قرآن، اللہ، اس کے رسول، صحابہ کرام، نماز، روزہ، نیک اعمال، ان چیزوں سے دل لگاؤ۔ خدا کی قسم سکون تمہارے پیچھے پیچھے آئے گا، دوڑتے ہوئے آئے گا تمہارے پیچھے پیچھے، اور رزق تمہارے پیچھے پیچھے آئے گا۔ تم اس کے لیے ٹائم نکالو، وہ تمہیں ٹائم دیتا جائے گا اور تمہاری زندگی سنبھالتا جائے گا اور خوشحال بناتا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان باتوں پہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم مسلمانوں کے دل میں قرآن، نبی، صحابہ اور اللہ تعالیٰ اپنی محبت ہم مسلمانوں کے دل میں زیادہ سے زیادہ پیدا فرمائے کہ ہم مسلمان نیک اعمال کرنے لگیں۔ وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین۔